کے بارے میں کہا گیا کتابیں پڑھ لیں دیکھیں آپ. امریکہ کے بارے میں کہا گیا کہ امریکہ نے سڑکیں بنائی اور سڑکوں نے امریکہ بنا دیا. اس دیش سماجوادی لوگوں نے دیش کی سب سے بہترین سڑک بنا کے کام کیا اور اس کے کنارے ہمیں کسی بڑے بڑے کو نہیں دیا. اس کے کنارے ہمیں زمین دیے ہے منڈیوں کے لیے کسانوں کے لیے. آگے سے کسانوں کی مدد کون کرے گا اگر ہماری اچھی منڈی نہیں ہوں گی, اچھا پرشاسن نہیں ہوگا تو کسان کی مدد کیسے ہوگی. اس لیے سڑک کے کنارے ہم نے کسی بڑے ادیوگ پتی کو زمین نہیں دی. ہم نے وہاں پر دی تو کسانوں کی منڈیاں بنانا شروع کر دیا. 100 ایکڑ کی منڈیاں بن رہی تھیں, آلو اناج سبزی اور دودھ کی منڈیاں بن رہی تھیں. کیونکہ یہی چیزیں ہیں جو ہمارے کسان کو خوشحال بنا سکتی ہیں, یہی چیز ہے جو شہروں میں جا کر کے بازار میں پہنچیں گے اور ہماری ارتھ ویوستھا کو بہتر کر دیں گے. اور ہم نے کیول سرکار کی منڈی نہیں بنائی, ہم نے بابا رام دیو جی کو بھی مدد کیا. ادھر بابا رام دیو جی نے بہت یوگ سکھایا اور یوگ سکھاتے سکھاتے انہیں محسوس ہوا کہ اگر ہم دوسرا کام بھی کریں دودھ سبزی گھی کا تو اس میں بھی بہت ترقی ہے آٹے میں. تو بابا رام دیو کا سامان آتا ہے کہ نہیں آ رہا بتاؤ. پہلے وہ یوگ سکھاتے تھے, یوگ سے تو سخت ہوتے ہی ہیں لیکن اگر اچھا کھانا پینا نہیں ملے گا تو سخت کیسے ہو جاؤ گے. اس لیے ہم نے بابا رام دیو جی کو بھی 400 ایکڑ سے زیادہ جگہ دی اور اس لیے بھی کم سے کم ان کے بھی سامان جہاں بازار میں پہنچے ہمارے کسان سے خریدیں گے اور دنیا کے اور دیش کے بازار میں پہنچانے کا کام کریں گے. یہ ویوستھا کوئی بنا سکتا ہے تو سماجوادی لوگ بنا سکتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں ریڈ نیٹورک. آپ سے گزارش ہے یوٹیوب پر ریڈ نیٹورک سے جڑنے کے لیے اس سبسکرائب بٹن پر کلک کریں. سبسکرائب بٹن کے ساتھ ہی گھنٹی بنی ہوئی ہے اس پر ضرور کلک کریں تاکہ جب بھی ہم نیا ویڈیو اپلوڈ کریں آپ کو ترنت اس کی جانکاری مل جائے اور آپ لگاتار جڑے رہیں ریڈ نیٹورک کے ساتھ.